अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नुआए फिक्र। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में फरमाया कि हमने यानी पीटीआई की लीडरशिप ने फौज और अदारों के खिलाफ कभी एक लफ्ज़ नहीं निकाला कि हमारा उनसे झगड़ा हो। मुझे मेरे कानों पर यकीन नहीं आया कि वो क्या कह रहे हैं। मुझे थोड़ी देर के लिए ऐसा लगा कि शायद बैरिस्टर साहब को कोई मेमोरी लॉस का इशू है। चलें उन्हीं की ज़बानी पहले सुन लेते हैं। पहले दिन से पीटीआई कहती चली गई है और पीटीआई ने पहले भी कहा है, खान साहब ने स्टेटमेंट दी है, फौज मेरी है, मुल्क हमारा है, हमारा किसी के साथ बशमूल किसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई झगड़ा नहीं। हम किसी सरबराह और या किसी इदारे के खिलाफ हमने कभी भी कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं इस्तेमाल किया कि हमारा उनके साथ झगड़ा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर बहरमन तंगी ने सेनेट में एक करारदाद पेश की जिसमें फौज और फोर्सेस के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा पर सख्त सजा दिए जाने की डिमांड की और वो करारदाद मंजूर भी कर ली गई। इस करारदाद में मजीद कहा गया कि सोशल मीडिया पर फौज के खिलाफ बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा हो रहा है। हुकूमत प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ सख्त सजा दे। और सबसे मज़ेदार चीज़ ये हुई कि इस करारदाद को मंजूर करवाने में पीटीआई के सेनेटर्स ने भी हमायत की, यानी चोर भी कहे चोर चोर। आज प्राइम मिनिस्टर काकड़ साहब ने लाहौर में बहुत ही पावरफुल बातचीत की। उन्होंने बलोच मिसिंग पर्सन्स, जिसको बहुत से बलोच सरदार ब्लैक मेलिंग कार्ड के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, उस पर बातचीत की। बहरहाल इस मिसिंग पर्सन्स के कार्ड को बलोच सरदार नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर भी इस्तेमाल करते हैं। मैं चाहूँगा कि मैं उनकी कुछ बातें आपको उन्हीं की ज़बानी ज़रूर सुनाऊँ। वहाँ पे मुसल्लह तंजीमें BLA, BLF, BRA, ये मुसल्लह तंजीमें पाकिस्तान को तोड़ने के लिए मुसल्लह जदोजहद पे यकीन करती हैं। जो आप अभी मुझसे सवाल पूछ रहे हैं ना, अगर आप वहाँ गए तो आपको गोली मारेंगे एंड यू विल बी अ डेड मैन। अगर मैं उनके हथे चढ़ूँ तो मुझे गोली मारेंगे। और यहाँ पे जितने इनके हमायती हैं, हमायतियों में से कोई उनके हाथ लग गया तो उसको भी गोली मारेंगे। अब ये उनकी कमिटेड पोजीशन है और इस पोजीशन का वो प्रैक्टिकली इजहार करते आ रहे हैं। लगभग 3 से 5 हज़ार बंदा मार चुके हैं। अब ये बंदे मरे तो हैं ना, किसी ने इनका कत्ल तो किया है ना। वो कातिल कौन है? बसा औकात जब उन दहशतगर्दों के साथ सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटरेक्शन होता है तो उन दहशतगर्दों के भी तो लवाइकीन होते हैं ना। अब हम ये तो नहीं कह सकते हैं उनकी माएँ भी नहीं है, बहनें भी नहीं है, या वो इमोशनल रिलेशंस उनके नहीं है, वो मौजूद हैं। और बहुत सारे लोग उनके लिए एहतजाज भी करते हैं। हम उनके एहतजाज को फिर भी तस्लीम करते हैं, लेकिन उन लवाइकीन के जो जुड़े हुए लोग हैं उनकी दहशतगर्दी करने के हक को तस्लीम नहीं करते। उनके साथ हम उसी शद्दोमत के साथ लड़ेंगे जिसकी जो गलतफहमी है वो दूर कर लें। क्या करें? लाइसेंस दे दें इनको कत्ल करने का? ये बांग्लादेश बनने जा रहा है। वो 9 महीने में हो गया था, यहाँ 20 साल से चल रहा है। मेरा झगड़ा जात का नहीं, रियासत का, मुसल्लह तंजीमों से है, बलोचों से नहीं है। देना ये जवाब जितने चैंपियन बने फिरते हैं कि डॉक्टर शफी मेंगल को किसने कत्ल किया? वो बलोच नहीं था, हिंदू था, हिंदुस्तान से आया था। मौला बख्श दश्ती कौन था? हिंदू था या अंग्रेज था या ईसाई था या यहूदी था? बलोच नहीं था। अगर ये हिम्मत नहीं है या पता नहीं है तो इन दोनों चीजों का इलाज कराएं, या पता कराएं या हिम्मत करें। 90,000 आदमी यहां कत्ल हो गए हैं, 9 आदमियों को कन्विक्शन नहीं हुई है। कहें ये वो सीधा निजाम है?
کس نے ٹھیک کور کمانڈر کانفرنس میں اس کرمنل جسٹس سسٹم کو ٹھیک کرنا تھا، یا واپڈا نے کرنا تھا، یا ابھی بینک نے کرنا تھا؟ یہ میرا کام نہیں تھا کہ ان قوانین کو درست کر کے ان ٹیررسٹ کو، قوانین اس لیے ہوتے ہیں کہ ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اس لیے نہیں ہوتے ہیں کہ ان کو لائسنس دی جائے کہ وہاں سے چھوٹ جائیں۔ کرمنل جسٹس سسٹم ٹھیک نہیں ہے، 80 90 قتل یہ لوگ کرتے ہیں، ہندوستان سے پیسہ لے کے کرتے ہیں، علل اعلان میں کہہ رہا ہوں، را کی فنڈنگ کے ساتھ کرتے ہیں۔ لڑے نہ کوئی ہندوستان میں ISI کے پیسوں کے ساتھ، کہ کیا حال کرتے ہیں اس کا؟ پاکستان کی ریاست کی لڑائی ہے، میری ذاتی لڑائی نہیں ہے۔ جس نے اس کے خلاف اعلان کیا ہے اسی کو یہ سوچنا ہوگا کہ یہ لڑائی کب تک لڑنی ہے۔ پاکستان یہ لڑائی لڑنے کے لیے تیار ہے، اور وہ لڑ رہے ہیں، اور انشاءاللہ لڑے گا۔ 98% بلوچ ریاست پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ثناء اللہ زہری کے بیٹے کو کس نے شہید کیا؟ نون لیگ کا وزیر اعلیٰ تھا، سامنے الیکشن کمپین میں ٹکڑے ٹکڑے کیے اس لڑکے کے۔ بہت سارے یہ جو احتجاج کرنے والے ہیں ان میں سے بہت سارے لوگ انہی لوگوں کے ساتھ منسلک ہیں۔ کیا کرے؟ قانون سازی کرائیں کہ خرگوش، کتا، پنجابی، اس کا قتل بلوچستان میں جائز ہے، کرا لے قانون سازی، اس کے بعد ہم بھی چپ ہو جائیں گے۔ جی احمد، کیا پوائنٹ آف ویو ہے آپ کا پرائم منسٹر صاحب کی اس بات چیت پر؟ جی رانا صاحب آج انوار اللہ کاکڑ صاحب لاہور گئے، وہاں بزنس مینوں کے ساتھ ان کی انٹریکشن تھی، بات چیت ہوئی، تو وہ بلوچستان پہ بول پڑے۔ کوشچن ہوئے کہ بلوچستان کے لوگوں کے حقوق کے حوالے سے جو اسلام آباد میں مارچ آیا، اور پھر اس مارچ کی پہلے دھلائی کرتی گئی رات کو برف میں، اور پھر خواتین کے ساتھ بدسلوکی، یہ ساری چیزیں، اور وہ ان کی طرف سے جو بار بار، یہ وہ خواتین ہیں جن کے گھر والے یا گھروں میں کوئی بچے بڑے غائب ہیں، بچے سے مطلب چھوٹے بچے تو نہیں، لیکن یعنی کہ ان کے بھائی، بزرگوں میں سے کوئی چچا، تایا، کزن، بھائی اور اس طرح کے لوگ غائب ہیں۔ تو اس پہ انوار اللہ کاکڑ صاحب نے بڑی آج کھل کے بات کی، اور میرا خیال ہے کہ یہ بات ان کو، بلوچ عوام کو اور باقیوں کو بھی سمجھانی چاہیے۔ اور مجھ سے زیادہ رانا صاحب آپ اس پہ بہتر جانتے ہیں، لیکن انہوں نے جو باتیں کی بڑی انٹرسٹنگ تھی۔ انہوں نے کہا کہ 600-700 سے زیادہ یا شاید سینکڑوں سے زیادہ، ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ٹیررزم کا شکار ہو کے بلوچستان میں ان کی جو ہے وہ شہادت ہو چکی ہے، اور جو لوگ ان میں ملوث تھے جو پکڑے گئے ہیں ان میں سے 5 سے 6 سے زیادہ کو سزا ہی نہیں ہوئی۔ 5 سے 6 فگر، 500-600 نہیں، 5-6 سے زیادہ کسی کو سزا ہی نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ یہ بڑا اندوہناک ہے، اور میں یہی بات آپ سے اور ان کے لوگوں سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں عدلیہ پہ بات نہیں کرتا، ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے، فلاں نہ ہونے کی وجہ سے ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے، اور وہ لوگ پھر اور کہتا ہے، اور وزیر اعظم کے الفاظ ہیں، انہوں نے کہا کہ راہ سے وہ پیسے لیتے ہیں، راہ سے پیسے لے کے وہ یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ اب یہ بڑی افسوسناک باتیں ہیں جو بلوچستان میں، اگر کچھ ایسے بلوچ بچے ہیں، بہت سارے بلوچ ایسے ہیں جو واپس آئے ہیں مین سٹریم میں، 2-3 دفعہ بڑے لوگوں کی پریس کانفرنس بھی ہوئی جو BLO کے بڑے مین لوگ تھے۔ تو میرا خیال ہے کہ وہاں پہ ایک بڑا کنسنسس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے، پولیٹیکل بھی، اور لوگوں کو سمجھانے کی بھی ضرورت ہے کہ یہ کرمنلز ہیں جن کے مفاد کے لیے وہ احتجاج کرنے آ کے بیٹھ جاتے ہیں، پھر حامد میر صاحب ان لوگوں کو انٹرویو بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں اور تماشا لگاتے ہیں ریاست کا بھی اور ساری چیزوں کو۔ بڑی افسوسناک بات ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ، جو حکومت ہے، یہ فوج ہے، یہ ملک دشمن نہیں ہے، ملک دوست ہے، اور اگر ان پہ کوئی اٹیک کرتا ہے، ان کی بھی شہادتیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے بدلے میں آپ ان لوگوں کو لے آئیں جو کرمنل ہوں، اور پھر ان کے اوپر بیٹھ کے باتیں کریں اور ٹی وی پہ مذاکرے کریں جو بالکل جعلی اور فیک ہوں، تو یہ بھی مناسب بات نہیں۔ اور میرا خیال کاکڑ صاحب نے بڑی کھل کے بات کی اور بڑی جلی انداز میں بات کی۔ تو یہ امپورٹنٹ چیز ہے، بلوچ عوام کو یہ سمجھانا، بلوچ اسٹوڈنٹس کو یہ سمجھانا، بلوچ بچوں کو یہ سمجھانا کہ دیکھو جو کرمنل ہے وہ کرمنل ہے، اس کو اس وجہ سے چھوڑ دیا جائے کہ وہ بلوچ ہے یا پشتون ہے یا پنجابی ہے یا سندھی ہے، سرائکی ہے، مہاجر ہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ جو مجرم ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، اور جو نہیں مجرم اس کو ہاتھ نہیں لگانا چاہیے، یہ بڑا واضح ہے۔ تو یہ بہرحال میرا خیال ہے کہ امپورٹنٹ میسج ہے جو اکراس دا بورڈ پورے ملک میں جانا چاہیے، اور ان تمام چیزوں کو جو لیگلٹی ہے اس کو بھی میڈیا کو آشکار کرنا چاہیے کہ یہ ساری چیزیں اس طریقے سے ہو رہی ہیں۔ جی رانا صاحب۔ احمد، بلوچستان کے اس مسئلے میں جیسے کہ وزیر اعظم صاحب نے فرمایا کہ کیسے ہمارے میڈیا کے لوگ، ہمارے صحافی اس مسئلے کو اپنے ذاتی مفاد کی خاطر، کچھ لائکس لینے کے لیے، کچھ فالوئنگ لینے کے لیے عام عوام میں غلط
झूठी और फेक इंफॉर्मेशन फैलाते हैं। और इस प्रॉब्लम में रॉ की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट भी शामिल है। रॉ अमेरिका में बलूचिस्तान के मसले को गलत तरीके से हाईलाइट करने के लिए लॉबिंग भी करती है और बहुत सा पैसा वहाँ भी इन्वेस्ट करती है। पाकिस्तान की भोली भाली अवाम ये भी भूल गई है कि कुलभूषण यादव अभी भी पाकिस्तान की जेल में अपनी मौत की सज़ा का इंतज़ार कर रहा है। हमारे लिए सबसे ज़रूरी ये है कि हम पहले पाकिस्तानी बनकर सोचें और पाकिस्तान का मफाद हमारे लिए सबसे ऊंचा, सबसे मुकद्दम और सबसे ऊपर होना चाहिए। मेरी सियासी जमात, मेरी बरादरी, मेरा कबीला पाकिस्तान के मफाद के बाद होना चाहिए। जिस दिन ये सोच और ये अप्रोच हर पाकिस्तानी के अंदर आ गई, पाकिस्तान खुद ब खुद तरक्की और प्रॉस्पेरिटी के रास्ते पर गामजन हो जाएगा। मैं आपसे इजाज़त लूँगा। अल्लाह आप सबको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।